تو جی دوستو، آج ایک نئے ٹاپک کے ساتھ میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج کا ٹاپک ہے وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا. یہ بات بہت زیادہ اگر میں کہوں کہ اہمیت کی حامل ہے اور بہت زیادہ سچ پہ مبنی ہے، اس لیے کہ یاد رکھیے، وقت کسی کا بھی انتظار نہیں کرتا. وہ دنیا کی کوئی بھی شخصیت ہو، کوئی بھی پرسنالٹی ہو، وقت کسی کے لیے نہیں رکتا، وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا. اس کے لیے پھر ہمیں وقت کی اہمیت کو سمجھنا پڑے گا. وقت جو کسی کا بھی انتظار نہیں کرتا، اگر اس کی اتنی زیادہ اہمیت ہے تو پھر ہمیں چند اور بھی بنیادی باتیں جو ہیں وہ سمجھنی پڑیں گی، تاکہ ہم جو ہے وقت کا صحیح استعمال کرنا سیکھ سکیں. آپ دیکھتے ہیں کہ زندگی میں جتنے بھی کامیاب لوگ ہیں، جتنے بھی بڑے لوگ ہیں، وہ سارے کیا پیدائشی طور پہ ہی ایسے پیدا ہوئے تھے؟ وہ امیر بھی تھے، وہ بزنس مین بھی تھے، وہ باقی بھی ساری کوالٹیز رکھتے تھے؟ یقیناً نہیں. انہوں نے جب جب اپنی ترقی کی منازل طے کیں، تو سب سے جو پہلی بات ہے، موسٹ امپارٹنٹ ہے، انہوں نے اپنے وقت کو جو ہے وہ اہمیت دی. اس کا جو دوسرا ایلیمنٹ ہے، وقت کی اہمیت جب آپ کو سمجھ آ جاتی ہے تو پھر جو باقی الانگ سائڈ باتیں ہیں وہ بھی سمجھ آ جاتی ہیں. سب سے پہلے تو وقت کی اہمیت کو جانیے. آپ بچے ہیں تو یہ تب بھی نہیں رکے گا، آپ جوان ہیں تب بھی نہیں رکے گا، آپ بوڑھے ہیں تو تب بھی نہیں رکے گا. وقت کی اہمیت ہی وہ سب سے پہلی چیز ہے جس کو سمجھنے کے بعد پھر ہم وقت کو صحیح استعمال میں لا سکتے ہیں. دنیا کے اندر جتنے لوگوں نے ترقی کی، جتنے لوگ عظیم بنے، ایسی بھی بہت سی مثالیں ہیں کہ بہت سارے غریب لوگ تھے دنیا میں پیدا ہوئے، لیکن وقت کی اہمیت کو انہوں نے سمجھا، وقت کی قدر کی، وقت کو ضائع نہیں کیا. پھر ایک وقت وہ آیا کہ انہوں نے دنیا میں اپنا نام کمایا. تو وقت کی اہمیت سب سے اہم ہے. اس کے ساتھ پھر اگلا سٹیپ ہے کہ آپ نے وقت کو صحیح استعمال میں کیسے لانا ہے. اور سب سے جو موسٹ امپارٹنٹ بات ہے، وقت کو ضائع کرنے سے بچیے. یاد رکھیے کہ آج اگر آپ وقت کو ضائع کر رہے ہیں تو کل ایک ایسا وقت آئے گا کہ وقت پھر آپ کو ضائع کر دے گا. جب وقت ایسا ایک سرکش گھوڑا ہے جو دوڑے جا رہا ہے، دوڑے جا رہا ہے، دوڑے جا رہا ہے، وہ کبھی بھی نہیں رکتا. تو جب آپ اس کا خیال نہیں کرتے، اس کو قابو میں نہیں لاتے، تو یہ جو وقت کا گھوڑا ہے جو دوڑے جا رہا ہے، دوڑے جا رہا ہے، نہ دن کو رک رہا ہے نہ رات کو رک رہا ہے، تو آپ پھر کیا کریں گے؟ آپ بہت پیچھے رہ جائیں گے. اور ایک وقت آ جائے گا جب آپ کو احساس ہوگا کہ میں نے اپنی زندگی کا قیمتی وقت ضائع کر دیا. پھر آپ بہت کوشش کریں گے، بہت تگ و دو میں لگ جائیں گے، لیکن یاد رکھیے، گیا وقت کبھی ہاتھ نہیں آتا. اسی طرح کمان سے نکلا ہوا تیر کبھی واپس نہیں آتا، منہ سے نکلی ہوئی بات کبھی واپس نہیں آتی. تو جو بھی لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں ترقی کی، وقت کی اہمیت کو سمجھا، وقت کو ضائع ہونے سے بچایا، وقت کو اپنے صحیح استعمال میں لایا، پھر ایک وقت وہ بھی آتا ہے کہ پھر وہ ترقی میں، دنیا کی ترقی میں ایک نام کماتے ہیں. یہی اصول ایک انسان پہ لاگو ہوتا ہے، یہی اصول معاشروں پہ لاگو ہوتا ہے، یہی اصول ایک ملک پہ لاگو ہوتا ہے، یہی اصول پوری اقوام عالم میں اپلائی ہوتا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ دنیا کے جو ممالک ہیں جنہوں نے بہت زیادہ ترقی کی، وہاں آپ انسانوں کو دیکھیں تو ان کی لائف بالکل مشینی آپ کو نظر آئے گی. انسان کے پاس وقت ہی نہیں ہوتا کہ وہ فضول بیٹھے، فضول کاموں میں الجھا رہے، وقت کو فضول ضائع کرے. یہ مثال تو آپ نے ضرور سنی ہوئی ہے نا کہ وقت کو ضائع مت کرو، کل پھر وقت آپ کو ضائع کر دے گا. تو وقت کی اہمیت کو سمجھیے، صحیح وقت پہ صحیح فیصلے لیجئے، وقت کے ساتھ ساتھ چلنے کے عادی بنیے، وقت ضائع کرنے سے بچیے، کیونکہ یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو آپ کو وقت کی اہمیت بتاتی ہیں، وقت کا صحیح استعمال بتاتی ہیں، وقت کے ساتھ ساتھ چلنا سکھاتی ہیں. دنیا میں جن قوموں نے بھی وقت کی قدر نہیں کی، اہمیت نہیں سمجھی، وہ باقی اقوام عالم سے بہت پیچھے رہ جاتی ہیں. اور جنہوں نے اس کی اہمیت کو سمجھا، صحیح استعمال میں لایا، اگر میں اس کی ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دوں، آپ کسی بھی ایک انسان کو اٹھا کے دیکھ لیجئے جو آپ کو بظاہراً بہت کامیاب نظر آتا ہے، بہت بہترین پرسنالٹی آپ کو لگتی ہے، وہ ہر طرح سے بہت اچھا ہے، پڑھا لکھا ہے، سلجھا ہوا ہے، کامیاب انسان ہے،
तो उसके पीछे अगर आप लॉजिक को देखेंगे कि क्या माजरा क्या है, तो सबसे जो पहली बात आपको नज़र आएगी, वक्त की पाबंदी, वक्त का डिसिप्लिन, हर चीज़ को अपने टाइम पे करना, वक्त को ज़ाया होने से बचाना, वक्त की इम्पॉर्टेंस को समझना। तो हमें भी अपने आसपास हर शख्स को ये जायज़ा लेना चाहिए कि वक्त की अहमियत क्या है, हम उसे किस तरह से इस्तेमाल में ला सकते हैं। जितने भी दुनिया के अंदर लोग हैं जो दिन रात काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, किसी भी शोभा है ज़िंदगी में अपने वक्त को ज़ाया नहीं होने देते, फजूल जो है वो मशागल में नहीं इस्तेमाल करते, फजूल मशगले में इस्तेमाल नहीं करते, वक्त की कदर समझते हैं, वक्त की अहमियत समझते हैं, यकीन जानिए कि वो कामयाब लोग हैं। वो नाकामी का बहुत कम जो है वो सामना करते हैं। क्यों? कि वो वक्त के साथ साथ, और फिर सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, वक्त के साथ साथ बदलना सीखिए। अगर आप बच्चे हैं तो फिर आपकी आदत इतवार बच्चों वाली होनी चाहिए। आप नौजवान हैं तो वक्त के साथ साथ फिर आप में नौजवानी वाली आदत आनी चाहिए। इसी तरह आप जवान हैं तो फिर आप में जवानी वाली आदत इतवार होनी चाहिए, और इसी तरह अगर आप बूढ़े हैं तो फिर आप में वो आदत इतवार होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें हैं कि वक्त के साथ साथ हमने बदलना कैसे है। मुझे उम्मीद है कि ये आपको आज का टॉपिक बहुत पसंद आएगा, और हम ये समझने में कामयाब होंगे कि वक्त की क्या अहमियत है, हमने वक्त को ज़ाया नहीं करना, हमसे जो हो गया वक्त ज़ाया वो तो हो गया, आइंदा आने वाले वक्तों में हमने इसकी अहमियत को समझना है, हमने वक्त का सही और मुनासिब इस्तेमाल करना है, हमने इसे अपने इस्तेमाल में ला कर फिर सही मानों में जो है वो ज़िंदगी के आगे बढ़ना है, तरक्की करनी है। यही वक्त की अहमियत है, यही वक्त का तकाजा है। तो अभी तक आपने मेरा अगर ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों के साथ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे फिर एक नए टॉपिक के साथ।